لشکر میں
पड़ गई तो नाकामी हो जाएगी। इत्तेहाद हर वक्त की जरूरत है और ऐसे मौके पर खास तौर से जरूरत है। कुरान करीम ने कहा वला तनाज़ऊ, झगड़ा मत करना आपस में, फतबशरू वदल रबरी हुकुम वस्बिरू, अगर झगड़ो से इख्तिलाफ करोगे तो तुम्हारी हवा दुश्मन के मुकाबले में उखड़ जाएगी, लड़ नहीं पाओगे। अब जिन्होंने एक दो चिल्लू पानी पिया था वो तो चल सके हजरत तालूत के साथ, लेकिन जब उन्होंने मुकाबले में लश्कर बहुत बड़ा देखा कि जालूत और उसका लश्कर तो बहुत बड़ा है, ऐसे जमने वफीर के साथ मुकाबला करना तो बड़ा मुश्किल काम है। तो अल्लाह ताला ने धारत बनाई, हजरत जालूत ने भी समझाया कि अगर तुम्हारे अंदर इस्तेकामत है, दीन पर जमाव है, अल्लाह के हुक्म को पूरा करने का जज्बा है तो अल्लाह ताला तुम्हारी मदद फरमाएंगे, और छोटी जमात बड़ी जमात पर गालिब आ सकती है। कम मिन फियतिन कलीलतिन गलबत फियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से तुम्हें कसीर फौज के ऊपर गलबा मिल सकता है, घबराने की कोई बात नहीं है, हिम्मत रखो। और जमे कौन रहे, छोटी सी जमात थी ये 313 में भी, जिन्होंने एक चिल्लू भी पानी नहीं पिया था वो जमे रहे। अलबत्ता उन्होंने सबने मिलकर दुआ की, दुआ बहुत बड़ी नेमत है, बड़ी अरफा चीज है दुआ, दुआ से बड़े काम बनते हैं, दुआ मुमिन का हथियार भी। जब मद्द मुकाबिल हुए दुश्मन के तो इन्होंने दुआ की, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौके मौके की दुआएं बताई है। अल्लाहुम्मा मुन्ज़िल किताब وحارب الأحزاب أهزمهم وزلزلهم، اے وہ ذات کی جس نے آسمان سے کتاب اتاری ہے، یہ فوجوں کو دشمن کی شکست دے دے، غزوہ بدر کے موقع پر رات بھر دعا کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ بھی 313 افراد تھے۔ हसबुक हसबुक हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला उन्होंने समझाया, दुआ में हुजूर कह रहे थे कि आज ये छोटा सा लश्कर अगर तबाह हो जाता है तो अल्लाह तेरी इबादत करने वाला दुनिया में कोई नहीं रहेगा, लिहाजा आज के दिन अपना वादा पूरा फरमाइए और इनको हजीमत दीजिए और मेरे साथियों की नुसरत और मदद फरमाइए। यहां तालूत के लश्करियों ने दुआ की जालूत के मुकाबले में, रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रा, अल्लाह हमारे ऊपर मैदान में जमाव की शक्लें पैदा फरमा दे, सब्र अता फरमा दे, तहम्मुल अता फरमा दे कि हम घबरा न जाएं, हमलों से पछता न हो जाएं, भाग न जाएं और दुश्मन के मुकाबले में हमारे पैरों को जमा दे और हमें ये नाफरमानों के मुकाबले में तेरे नाम लेवा है, मदद फरमा। पहले जमाने में जंगों में एक तरीका होता,
وہ طریقہ یہ ہے کہ عام جنگ تو بعد میں شروع ہوتی تھی، عام جنگ شروع ہونے سے پہلے حضور نے تو کوئی جنگ میں بھی دعوت سے پہلے جنگ شروع ہی نہیں کی، پہلے آپ نے دین کی دعوت دی ہے، اگر دعوت منظور ہے ٹھیک ہے، جھگڑا کوئی نہیں، لڑائی کوئی نہیں، قتل و غارت گری کوئی نہیں. دوسرے نمبر پر صحابہ کرام کو بھیجا کہ ان سے ٹیکس مانگو کہ ہم صلح کر لیتے ہیں لیکن تم کو اتنا جزیہ اور اتنا ٹیکس دینا پڑے گا، یہ بھی منظور نہیں ہے، تو پھر آخری فیصلہ تلوار سے ہوگا. یہ دستور تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اب پہلے مبارزت طلب کی جاتی تھی، چیلنج کرتے تھے سامنے والے، ہے کوئی بھی میرا مقابلہ کرنے والا؟ غزوہ بدر میں عقبہ اور شیبہ اور ولید یہ تین اور دندناتے ہوئے میدان کے اندر پہلے نکلے، لشکر تو اپنی صفوں میں ہیں دونوں، یہ بیچ میں نکلے اور کہا کوئی ہے ہمارے ساتھ لڑنے والا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے تین آدمیوں کو بھیجا، کہا نہیں تم ہمارے مقابلے کے نہیں ہو، ہمیں تو اپنے مقابلے کا کوئی قریشی اور مکی چاہیے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ، حضرت علی اور حضرت عبیدہ کو بھیجا، تینوں نے اپنے مد مقابل کو ختم کر دیا، اگرچہ حضرت عبیدہ زخمی ہوئے لیکن حضرت علی اور حضرت حمزہ نے اس کے مد مقابل کو بھی ختم کیا. اس کو مبارزت طلب کرنا کہتے ہیں، قرآن یہاں لفظ برزو استعمال کر رہا ہے. جب مد مقابل ہوئے جالوت کے تو دعا کی، اور اس کے بعد جالوت جو بڑا فیلتن آدمی تھا، بڑا پہلوان تھا مد مقابل میں اور سپہ سالار بھی تھا، وہ نکلا اور اس نے کہا ہے کوئی میرا مقابلہ کرنے والا؟ تو ادھر حضرت طالوت نے اپنے لشکر میں اعلان کیا کہ بھائی کوئی ہے جو اس کا مقابلہ کرے؟ پورا لوہے کے اندر ڈوبا ہوا ہے، بختر اوپر سے نیچے تک پہنا ہوا ہے، خلیفہ کھلا ہے، حضرت طالوت نے یسیب نے غیبت کو بلایا، ان کے پانچ بیٹے تھے، سب جوان تھے اور سب میدان میں موجود تھے، اور کہا تمہارا سب سے چھوٹا بیٹا جو ہے داؤد، اس کو مد مقابل کرنا ہے، وہ لڑے گا، مقابلہ کرے گا. حضرت داؤد علیہ السلام کو بلایا گیا، ابھی نبی نہیں بنے ہیں، ابھی تو جوان ہیں، تھیلی ہاتھ میں اور حضرت طالوت نے کہا کہ مد مقابل ہو سکو گے؟ اس بات نے جواب دیا کہ میں تیار ہوں، چھوٹے بیٹے ہیں لیکن مقابلے کے لیے ایسے خطرناک دشمن کے تیار ہو گئے. بھیج دیا جب مقابلہ کرو. اب ان کے پاس ہاتھ میں تو اور کچھ تھا نہیں، راستے میں چلتے ہوئے جنگل کے اندر ایک آدمی نے ان کو تھیلی تھما دی،
कि थैली तुमको काम आएगी। तो थैली खोल के देखा तो अंदर पत्थर थे, कहा ये मेरे क्या काम आएंगे। लेकिन वो बुजुर्ग ने दी थी थैली तो लेके चले आए। ये फलाफन चलाना खूब जानते थे, जिसको हम लोग गोफन कहते हैं। ये फलाफन बड़ी जबरदस्त चलाते थे, इसमें बड़ी महारत थी इनको। तो इन्होंने पत्थर रखा वो गोफन में और घुमाया और फिर छोड़ दिया जालूत के ऊपर, जो सर में से गुजरता हुआ पार हो गया। दूसरा गोफन के अंदर पत्थर रखकर और चलाया, वो भी जाकर सर में इस जोर से लगा के चक्कर खाकर रश खाकर जालू गिर गया। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम उस पर सवार हो गए और उसको कत्ल कर डाला। जैसे ही सिपह सालार का यह आलम देखा तो वो लोग भाग खड़े हुए। बाइबल का बयान है कि बस्ती तक ये 313 आदमियों ने ताकुब किया, दौड़े उन लोगों के पीछे, कत्ल किया उनको, और अल्लाह ताला ने मुसलमानों को कामयाबी अता करवाई। फिर एक मैदान के अंदर तालूत जो है वो काम आ गए। लोगों के अंदर हजरत दाऊद का बड़ा चर्चा रहा। जवानी से बड़े नेक थे, अल्लाह ताला ने मिजाज में नेकी रखी थी। ये पहली मरतबा हुआ कि तालूत के बाद लोगों ने बिल इत्तेफाक हजरत दाऊद को अपना बादशाह मुंतखब किया, अपना हाकिम मुंतखब किया और फरमाया कि अब ये बादशाहत का कलंदान आपको संभालना है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी हिकमत अमली से मुल्क को बहुत वसी कर दिया, बहुत फैलाया और बहुत मजबूती के साथ बरसों तक हुकूमत की, और अल्लाह ताला ने नबूवत भी अता फरमाई। तो मुलुकियत भी आई, नबूवत भी आई। एक तरफ नबूवत से सरफराज किया गया, यह पहला मौका था जब हुकूमत भी मिली और नबूवत भी मिली। इससे पहले हजरत तालूत को हुकूमत से नवाजा गया था, उनके बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को बड़े कमालात से नवाजा गया, बड़ी खूबियों से नवाजा गया और नबूवत से भी सरफराज फरमाया गया, और उनको किताब भी दी गई जबूर। बेहतरीन अंदाज में पढ़ते थे, आवाज भी निहायत उमदा दी गई, यहां तक कि परिंदे भी सहम कर जो है शाखों पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम से जबूर सुनते थे। एक समा बच जाता था। आज भी जो है दरबुल मसल है आपका लहजा और आपका लखन, लोग कहते हैं लखने दाऊदी में पड़ा। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बड़े रोजेदार रहते थे और रोजों का आलम यह था कि एक दिन रोजा एक दिन इफ्तार, एक दिन रोजा एक दिन इफ्तार करते थे। रात का आधा हिस्सा नमाज में गुजारते थे और आधा हिस्सा जो है आराम फरमाते थे। इस तरीके से अल्लाह ताला ने दाऊद को हुकूमत अता फरमाई, लेकिन बैतुल माल से पाई भी नहीं लेते थे। अल्लाह ताला ने लोहे को नरम फरमा दिया था, मोम की तरह कर दिया था, जिरहें और बख्तर बनाते थे।
حضرت ادام علیہ الصلوۃ والسلام اور اس کو فروخت کر کے اپنے گھر کا گزران چلاتے تھے. بیت المال سے اور خزانے سے حکومت کے پیسہ بھی نہیں لیتے تھے. یہ اللہ کا نظام ہے. اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے دو چیزوں کو جمع فرما دیا, نبوت بھی عطا فرمائی, ملوکیت بھی عطا فرمائی, دونوں اسٹیج سے کام لیا. اس کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام آئے. ان کے پاس بہت بڑی حکومت تھی, ہواؤں پر حکومت کی, جنات پر حکومت کی, تخت سلیمانی پر. ایک قول کے مطابق کئی ہزار کرسیاں رہتی تھیں اور یہ تخت ہوا میں اڑتا تھا بغیر کسی مشین کے, اور آنکھ بند کر کے پڑھتے تھے تو جہاں چاہتے تھے وہاں پہنچ گئے ہوتے تھے. پھر منطقہ تیر بھی سکھایا, یعنی پرندوں کی بولیاں اور ان کی زبانیں, یہ بھی ان کو سکھائی گئی. حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے فرمایا, یا داؤد انا جعلنا خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق. اے داؤد, ہم نے دنیا میں آپ کو حکومت دی ہے اور اقتدار دیا ہے, لہذا انصاف کے ساتھ اور خواہش نفس کو چھوڑ کر انتہائی استقامت اور عدل کے ساتھ حکومت کرنا. اللہ فرماتے ہیں دنیا کا یہ نظام ہے. جالوت بہت مضبوط اور بڑا زبردست فرما روا تھا, لیکن اس کا ظلم و ستم جب حد سے بڑھ گیا تو اللہ تعالیٰ نے سربوبی کے لیے حضرت تالوت کو بھیج دیا اور اس کو ختم کروا دیا گیا. اللہ تعالیٰ اپنا دستور بیان فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ اپنا قانون بیان فرماتے ہیں. ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض, بعضوں کے ذریعے سے بعضوں کو اللہ تعالیٰ فما نہ کرتے, ختم نہ فرما دے تو دنیا میں فساد برپا ہو جاتا. ایک دستور رہا ہے اللہ کے یہاں, جب کسی قوم کو برتری دیتے ہیں, جب کسی قوم کو بڑائی دیتے ہیں, جب کسی قوم کو غلبہ دیتے ہیں تو ان سے مطالبہ ہوتا ہے کہ وہ انصاف سے کام لیں, لوگوں پر اور رعایا پر ظلم نہ کریں, مظلوموں کی آہیں نہ لیں, ورنہ جب مظلوموں کی آہیں بڑھ جاتی ہے اور ظلم و ستم حکومت کا بڑھ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ لوگوں میں سے ہی کمزور لوگوں کو پیدا کرتے ہیں جو ان کے اوپر چڑھائی کر کے غلبہ حاصل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا یہ دستور اور سلسلہ جاری ہے. یہ سلسلہ اسی طرح سے اللہ کے یہاں جاری ہے کہ ظالموں کی سربکوبی کے لیے مظلوموں کو اللہ کھڑا کرتا ہے اور پھر وہ مظلوم جو ہے اپنی مظلومیت لے کے حملہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کامیاب کیا تھا. فرما تاتاریوں کا عالم یہ رہا, مسلمانوں کا اقتدار بڑھ گیا تھا اور کچھ حکمران اور کچھ فرما روا ظلم بھی کر رہے تھے. یہ ظلم و ستم کا جب پیمانہ لبریز ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے تاتاریوں کی شکل میں فوج بھیج دی, ان کی سرکوبی کرنے والا بھیج دیا. یہ بات الگ ہے کہ تاتاریوں کو ایک اذان کی برکت سے اللہ نے مسلمان بنایا, ان کو فرما روا بنایا, حکومت ان کے حوالے ہوئی, لیکن دولت اسلام سے اللہ تعالیٰ نے ان کو سرفراز کر دیا. تاتاریوں کا پورا پہاڑ پہ چڑھا تھا اور پہاڑ پہ چڑھ کے اس نے, ایمان والا نہیں تھا, مسلمانوں سے سخت دشمنی تھی ان کو, نام سنتے تھے مسلمان کا تو خون کھولنے لگتا تھا ان کا اور فوراً قتل و غارت گری پر آ جاتے تھے. پہاڑ پر چڑھ کر دعا کی,
کہ اے مسلمانوں کے خدا, مسلمان یوں کہتے ہیں کہ تو مظلوموں کی سنتا ہے تو ہم مظلوم ہیں, ہماری مدد فرما. چھوٹے سے دل کے ساتھ, چھوٹے سے گروہ کے ساتھ حملہ کیا, بڑی فوج شکست کھا دی, اور اس کے بعد سیلاب کی طرح مسلمانی حکومتوں پر اور اقتدار پر پھیلتے پھیلتے چلے گئے. عالم یہ تھا کہ مسلمان اتنا مرعوب و اتنا مغلوب تھا کہ جہاں جاتے تھے شہروں کے اندر مسلمانوں کے سر کاٹ کے پہاڑ کی طرح جمع کرتے تھے اور اس پر بیٹھ کر شراب پیتے تھے. ظلم اپنی حد کو جب پہنچتا ہے تو پھر کوئی بھی ہو اللہ تعالیٰ ظالم کو نہیں چلاتا. ایک مرتبہ اللہ کفر کو چلا لیتے ہیں, ایک مرتبہ گناہگاریوں کو اللہ تعالیٰ چلا لیتے ہیں, ایک مرتبہ گناہگار کو مہلتیں اور موقع دیتے ہیں, لیکن ظالم کے ظلم کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتے. اللہ خود ظلم نہیں کرتے اور ظلم کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے. ان اللہ لا یظلم الناس شیئا ولکن الناس انفسهم یظلمون. اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں کمزوری کے باوجود غلبہ عطا فرماتے ہیں. ہم نے دیکھ لیا 313 کمزور لوگوں کو اللہ نے بہت بڑے ٹپیکل فوج کے مقابلے میں کامیاب کر دیا. ولکن اللہ ذو فضل علی العالمین, اللہ کو اس کائنات کو چلانا ہے, لہذا کائنات میں جب ستم پڑ جائے گا, ظلم پڑ جائے گا تو یہ کائنات بکھر جائے گی, ظلم کا شکار ہو جائے گی, ظالمین اس کو کھا جائیں گے. اللہ تعالیٰ موقع محل کے اعتبار سے ظالموں کو ہٹا دیتا ہے, مظلوموں کو لاتا ہے اور ان سے بھی اپیل کرتا ہے کہ اگر تم نے ظلم کیا تو تمہارا بھی انجام وہی ہوگا جو تمہارے ہاتھ سے ہم نے دوسرے ظالموں کا انجام کیا ہے. اللہ فرماتے ہیں تِلْكَ آیَاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ, یہ اتنا طویل اور اتنا تفصیل کے ساتھ واقعات نہ یہود کو معلوم ہے نہ دنیا کی قوموں کو معلوم ہے. اس سے یہ پتا چلا کہ قرآن میں یہ واقعے کا بیان اس قرآن کے اللہ کی طرف سے ہونے کی دلیل ہے کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے اتری ہے. اور دنیا میں جو واقعات نگاری کرتے ہیں, جو واقعات بیان کرتے ہیں, کرنے والے لکھنے والے لکھتے ہیں, واقعہ نگار ہوتے ہیں, مبالغوں سے کام لیتے ہیں, غلط بیانیاں کرتے ہیں, زیادتیاں کرتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں ہم جو بیان کرتے ہیں اس میں کوئی زیادتی نہیں ہوتی. تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق, یہ آیتیں آپ کے سامنے بالکل حق اور سچائی کے ساتھ نفی تلی لا کر کے ہم نے رکھی ہے اور اس بات کا یقین رکھیے. وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, آپ کو اللہ تعالیٰ نے اپنا فرستادہ اور اپنا پیغمبر بنا کر بھیجا ہے. کیونکہ مشرکین کہتے تھے کہ لست مرسلا, آپ بھیجے ہوئے نہیں ہیں, آپ تو ہماری طرح انسان ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا تمہارے لست مرسلا کا جواب ہم دیتے ہیں, انک لمن المرسلین, آپ بے شک اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے اور اللہ کے رسول ہیں, فرستادہ ہیں, آپ کو اللہ نے بھیجا ہے, آپ حق کی کتاب لے کر آئے ہیں, حق کا پیغام لے کر آئے ہیں, آپ سچائیوں کے ساتھ رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں. اسی کے ساتھ یہ پارہ جو ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچا, نیا پارہ شروع ہوا جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دیکھو ہم نے طالوت کو کہاں سے اٹھایا اور کتنے اونچے مرتبے تک پہنچایا, ہمارا کمال دیکھو, ہماری قدرت دیکھو, ہماری حکمتیں دیکھو, ایک چرواہے کو بادشاہ بنا دیا, ہماری قدرت کا عالم یہ ہے. اور فرماتے ہیں کہ ہم نے رسولوں میں بھی کیٹیگریز رکھی ہیں, درجات رکھے ہیں. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, ہم نے رسولوں کے اندر درجات رکھے ہیں اور ان کو الگ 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 کمالات دیے ہیں.
सबकी अलग अलग खूबियां हैं अपनी, सबके अपने अपने कमालात हैं। तिलकर रुसल फद्दलना बादहुम अला बाद, ये रसूल हैं जिनमें से बास को बास के ऊपर फजीलत हासिल हुई है, किसी को क्या फजीलत किसी को क्या फजीलत। मिन उम्मत कल्लम अल्लाह, इनमें से ऐसे रसूल भी हैं जो अल्लाह से हम कलामी का शर्फ हासिल कर चुके हैं, जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह कहा जाता है, जिन्होंने अल्लाह ताला से कलाम किया, हम कलाम हुए हैं, अल्लाह ताला ने गुफ्तगू फरमाई है, एक शर्फ है, एक रुतबा है, एक मकाम है जो अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को दिया। दूसरे अंबिया किराम को दूसरी चीजें अता फरमाई, दूसरी नेमतें अता फरमाई, दूसरे बैनात अता फरमाए, और फरमाते वरफा बाज़हुम दरजात, और हमने बाज़ों के दर्जे बहुत बुलंद किए। साहिब रूह मानी और दूसरे मुफस्सिरीन फरमाते हैं इससे मुराद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, कि आपका दर्जा तमाम अंबिया किराम के अंदर अल्लाह ताला ने ऊंचा रखा। मदीना मुनव्वरा में एक यहूदी ने कहा, इस्तफा अल्लाह सुबहानहू व तआला मूसा अल आलमीन, वो जात बड़ी आलीशान जिसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मुंतखब किया आलमीन में। एक सहाबी जा रहे थे, उन्होंने कहा आला मोहम्मद नायदा, क्या हुजूर के ऊपर भी उनको बर्तरी हासिल है। उसने कहा नाम, इन्होंने जोर का एक तमाचा उसको रसीद किया। बाद लोग इसी के लायक होते हैं कि उनकी खबर ली जाए और उनको जो है ऐसी चीजों से मजा चखाया जाए, बाद लोग इसी के मुस्तहिक होते हैं। तो उसने तमाचा लगाया सहाबी ने बड़े जोर का, वो भागा और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचा और जाकर कहा कि मुझे सहाबी ने तमाचा मारा है, मेरा कोई कसूर नहीं था। उन्होंने फरमाया वो सहाबी को बुलाया जाए। उनको बुलाया, क्यों मारा तुमने? कहा हुजूर आप पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फौकियत दे रहा था। फरमाया देखो ये फजीलतें और ये दर्जे जो मिलते हैं अंबियाए किराम को, लोग नहीं देते, अल्लाह देते हैं, मिलना अल्लाह की तरफ से होता है, लिहाजा हमें यह हक नहीं है कि हम किसी के दर्जे कायम करें कि ये शेर इस दर्जे के हैं, ये बुजुर्ग इस दर्जे के हैं, ये पीर इस दर्जे के हैं। ये दर्जे कायम करने का हमारा कोई हक नहीं होता, अल्लाह जानता है कौन किस दर्जे का है, किसका मकाम क्या है, वो अल्लाह जानता है। नबियों में भी मकामात क्या है अल्लाह जानते हैं। इसलिए हुजूर ने फरमाया ला तफद्दलूनी अला यूनुस इब्ने मत्ता, मुझे यूनुस इब्ने मत्ता पर फजीलत मत दो, मत कहो अना खैरुम मिन यूनुस इब्ने मत्ता, कि मैं यूनुस इब्ने मत्ता जो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम है उससे बेहतर हूं, ऐसा ना कहो। अरे क्यों ऐसा ना कहें, अल्लाह ने यूनुस अलैहिस्सलाम के मुकाबले में सरकार को बड़ी बर्तरी अता फरमाई है, बड़ी सरखुरियां अता फरमाई है, बड़ा दर्जा बड़ा मरतबा अता फरमाया है, फिर क्यों ना कहें। फरमाया हमारा आलम यह है कि हम एक की बर्तरी में दूसरे की तौहीन कर बैठते हैं, हम एक की फजीलत बयान करने में दूसरे के दर्जे को घटा देते हैं, क्योंकि हमें सही दर्जा मालूम नहीं है। इस बिना पर अल्लाह ने, अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया कि तुम अंबिया किराम के दरमियान दर्जा बंदी ना करो, दर्जात मत कायम करो। इनका रुसुल फद्दलना बादहुम, ये हमारी मर्जी की बात है, हम जिसको चाहते हैं दर्जात देते हैं, फजीलतें और फौकियतें अदा फरमाते हैं। मिनहुम मन कल्लमल्लाह, बाद हुए जिन्होंने अल्लाह से कलाम किया, वो रफा बादहुम दर्जात, और उससे भी ऊंचे मेहराज तक के मरातिब और मकामात साहिब शरीयत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किए गए हैं।
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے بھی عرفہ اور اعلیٰ مقامات عطا فرمائے. وآتینا عیسیٰ ابن مریم البینات, اور ہم نے عیسیٰ ابن مریم یہ بتایا کہ عیسیٰ جو ہے علیہ الصلوۃ والسلام وہ ابن مریم ہے, ابن اللہ نہیں ہے, اللہ کے بیٹے نہیں ہیں اور اللہ بھی نہیں ہے, بلکہ وہ گوشت پوش کی بنی ہوئی خاتون کے بیٹے ہیں اور وہ حضرت مریم ہیں. اس لیے وآتینا عیسیٰ ابن مریم البینات اس جملے میں عیسائیوں کے غلط عقیدے کی تردید ہے. بینات دیے, بینات معجزات کو کہتے ہیں, کھلا کھلا دلائی دیے ہم نے. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ, اور ہم نے ان کی تائید کی روح اعظم کے ذریعے سے, یعنی حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے سے. جہاں جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام جاتے تھے وہاں وہاں حضرت جبریل علیہ السلام سائر کی طرح ان کے ساتھ حفاظت کے لیے رہتے تھے. فرمایا ان کو یہ خوبی اور ان کو یہ کمال ہم نے عطا فرمایا اور ان کو یہ فوقیت جو ہے وہ عطا فرمائی. اب یہ جزوی فوقیات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء کرام کو عطا فرمائی ہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہ میں نے دیکھا موسیٰ علیہ السلام کو سور پھونکے جانے کے بعد جب تمام لوگ بیدار ہوئے تو میں نے دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام عرش کا پایا پکڑ کر کھڑے ہیں, یا تو ان کے اوپر بے ہوشی طاری ہی نہیں ہوئی یا ہوئی تھی لیکن سب سے پہلے افاقہ ہو گیا اور وہ ایک دم ہوش میں آ گئے. تو یہ برتری اور فضیلت جزوی فضیلت ہے, اس کے مقابلے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق تعالی شانہ نے کلی فضائی جو ہیں وہ عطا فرمائے ہیں اور اس کے ذریعے سے نوازا ہے. فرماتے ہیں کہ ہم نے اس طرح سے بینات عطا کیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اور کئی معجزات جو ہیں وہ عطا کیے ہیں. آگے بارے میں اس کی تفصیل بھی آ رہی ہے. ولیکن اختلفوا, لیکن لوگوں نے آپس میں اختلاف کر ڈالا. فمنهم من آمن, بعض لوگ مانے انبیاء کرام کی باتوں کو اور بعض لوگ نہیں مانے. ولو شاء اللہ ما اقتتلوا, اور اگر اللہ چاہتے مشیت ایزدی میں ہوتا تو نہ لڑتے یہ لوگ, آپس میں اختلاف نہ ہوتے. تو ہر زمانے میں انبیاء کرام کے سلسلے میں اختلاف رہا. یہ بات کیوں لائے ہیں یہاں؟ یہ بات اس لیے لائے مولانا عبد الماجد صاحب دریا آبادی نے اپنی تفسیر میں لکھا کہ یہ بات اس لیے لائے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینا چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ مشرکین مکہ جو اختلاف کر رہے ہیں یا یہود مدینہ جو اختلاف کر رہے ہیں اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, اس بنا پر کہ یہ اختلاف تو پہلے بھی انبیاء کرام کے ساتھ رہا ہے, ماننے والوں نے مانا ہے اور نہ ماننے والوں نے نہیں مانا ہے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلُوا, اور اللہ چاہتا مشیت میں ہوتا تو وہ لوگ نہ قتال کرتے, آپس میں اختلاف نہ کرتے. وَلَكِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ, لیکن اللہ تعالیٰ جو چاہتے ہیں جس طرح چاہتے ہیں فیصلہ فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور قرآن کا فہم جسے کہتے ہیں وہ ہمیں نصیب فرمائے. ایوب بھائی جیوا کی طبیعت خراب ہے, یوکے میں شفا کے لیے دعا فرمایا. 14 سال کی بچی کا کینسر کا علاج چل رہا ہے, دعا فرمایا اللہ شفا کاملہ عطا فرمائے. سید صاحب بیمار ہیں ان کے لیے شفا کے واسطے دعا فرمائے. ایک خاتون کا آپریشن ہوا ہے, شفا کے لیے دعا فرمائے. اور یوسف بھائی لیبو والے کے بھانجے عبد الباسط کے پیر کا آپریشن ہوا ہے, اللہ تعالیٰ شفا کاملہ عطا فرمائے. حاجرہ بی بی رحیم ملک صاحب ماموں خاوسے والوں کی والدہ کا انتقال ہو گیا, اللہ تعالیٰ مرحومہ کی بے انتہا مغفرت فرمائے.
اور جنت میں اعلیٰ اور بالا مقامات عطا فرمایا. اور عبد الرؤوف بھائی جو یہاں مجلس میں شریک ہے, ان کے بھائی عبد الخالد صاحب کا گزشتہ ہفتے انتقال ہو گیا, تو ان کے لیے دعا فرمائے, اللہ تعالیٰ مرحوم کی بے انتہا مغفرت فرمائے. فلواڑی سے احمد بھائی کی اہلیہ کافی وقت سے بیمار چل رہی ہیں, ان کی صحت کے لیے دعا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وقنا عذاب القبر, وقنا عذاب الحشر, وقنا عذاب الفقر, وقنا عذاب الضيق, واحشرنا يوم القيامة مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه, إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اشف أعلانا وأسقامنا, اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين, وارحم موتانا وموتى المسلمين. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, کوتاہیوں سے درگزر فرما, اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما. اے اللہ رحم کے اور کرم کے فیصلے فرما, اپنی رضا دائمی عطا فرما. اے اللہ ہمیں نمازوں کا پابند بنا, تلاوت کا شیدائی بنا, لسان ذاکر عطا فرما, قلب شاکر عطا فرما, جسم تیرے احکام پر عامل عطا فرما. اے الہ العالمین تو ہم سے راضی اور خوش ہو جا, ہمیں اپنا بندہ بنا دے. اے الہ العالمین ایمان پر جانے والوں کی مغفرت فرما, جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما. اے الہ العالمین پورے بجنے کی مغفرت فرما, اور امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما, اور دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل منظور فرما. برحمتک یا ارحم الراحمین. اور الہ میں دائیں کندھے کی طرف لے جانا, اور ان اللہ میں الٹے ہاتھ کی طرف دل ہے وہاں ضرب لگانا, یہ جو ہے ذکر کرنے کا طریقہ ہے. اب سے تھوڑی دیر تک انشاءاللہ ہم ذکر کریں گے لا الہ الا اللہ, الا اللہ اللہ و اللہ اور اللہ کا. تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں, اور تیرے سوا مسجود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں, اور تیرے سوا مشہود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں. اب تو رہے بس تادم آخر یہ تیرے زبان ہے میرے لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ.
Hey,
تصور کا نام ہے، آنکھیں بند ہو،
جس میں نقل و حرکت نہ ہو، سر کو دل کی طرف ذرا سا جھکایا جائے اور لگاتار ایک ہی تصور رکھا جائے، اللہ کی رحمت برس رہی ہے، دل میں سما رہی ہے اور دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ، بیدار شو بیدار شو بیدار شو، در حق مشغول شو مشغول شو مشغول شو، دوستو یارو یہ دنیا دار پانی ہے، اس سے مت لگاؤ تم لحد میں جا بنانی ہے، خیر من زکاها انت ولیها مولا.
اللهم تحقق قلوبنا من النفاق وعمالنا من الرياء وأسنتنا من الفيض وعيوننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة العين وما تخفي الصدور اللهم اشرح صدورنا ونور قلوبنا وزين أخلاقنا وكمل تفسيرنا اللهم حصل مرادنا اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما گناہیوں سے درگزر فرما اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما رحم کے اور کرم کے فیصلے فرما اے الہ العالمین ہماری زبان کو ذاکر بنا دے اے اللہ قلب کو شاکر بنا دے اے اللہ جسم کو دل احکام پر عامل بنا دے اے اللہ دلوں کے بگاڑ دور فرما دے ظاہر اور باطن کی اصلاح فرما دے اے اللہ ہمیں ہدایت عطا فرما دے اللہ صراط مستقیم نصیب فرما اللہ استقامت والی زندگی عطا فرما تیری طاعات اور عبادات والی زندگی عطا فرما اے الہ العالمین جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عطا فرما جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما اے اللہ ظاہری باطنی تمام بیماریوں سے ہمیں شفا کاملہ عطا فرما اے الہ العالمین ایمان پر جانے والوں کی مغفرت فرما اے اللہ دنیا آخرت میں مسلمانوں کے درجات کو بلند فرما اے اللہ ہمیں با اخلاق بنا اے اللہ ہمیں با حیا بنا ہر قسم کی اخلاقی انارکی اور کمزوریوں سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ زندگی کا بہت بڑا حصہ غلاموں میں گزارا اے اللہ اس جرم عظیم کو معاف فرما اے اللہ باقی حصہ طاعت والا عنایت والا عبادت والا بنا دے اے اللہ تو ہم سے راضی اور خوش ہو جا ہمیں اپنا بندہ بنا دے اے اللہ آنے والے مہینے کو قبول فرما دے اے اللہ ان کی محنتوں کو اللہ تیرا نام لینے کو قبول فرما دے اے الہ العالمین مشاہد کے قیود و برکات سے ہمیں محروم نہ فرما اے اللہ سلسلوں کا فیض عطا فرما اے الہ العالمین یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تو فیض منظور فرما رحمتی کہا. Thank you.